जो आज मैंने शुरू में पढ़ी है, आले इमरान चैप्टर 3:65, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि या अहलल किताबी, ओ अहलल किताब, यहूद और नसारा दोनों इकट्ठे जोड़ दो, लिमा तुहाजूना फी इब्राहिम, क्यों झगड़ते लड़ते हो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मसले पर, कि क्या तुम देखते नहीं हो कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जो मसला है वो एक लीनियज है, एक कनेक्शन है जूडियो क्रिश्चियन एंड इस्लाम के मैटर्स के ऊपर। तो सुने, अल्लाह ताला का क्वेश्चन एक लॉजिकल हथौड़ा है कि लिमा तुहाजूना फी इब्राहिम वमा उन्ज़िलतित तौरात वल इंजील इल्ला मिन बादी, के तौरात और इंजील जो है ये तो आपके बाद नाजिल हुई। तो जब चीज आपके बाद नाजिल हुई तो क्या तुम में अकल नहीं, ये जो यहूद और नसारा तुम में अकल नहीं? ये बहुत गहरा क्वेश्चन है, इस पर फोकस कीजिएगा। जूज और क्रिश्चियंस का क्या कहना है? वो ये कहते हैं कि मुसलमान कभी जन्नत नहीं जाएगा। सूरह अल बकरा चैप्टर 2:111 ये क्या कहते हैं? قالوا لن يدخل الجنه الا من كان يهودا او نصارى, और ये यहूदी और नसारा कहते हैं कि तुम मुसलमान कभी जन्नत नहीं जाओगे। There is no heaven for you, tilka amaniyum, अल्लाह पर फरमाते हैं कि ये उनके ख्याली पलाव है, वो विशफुल डिजायर्स है, हलुसिनेशंस है। قل نبی پاسن سے کہیں ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین, اپنا برہان, اپنی تصدیق, اپنی ٹیسٹمنٹ, اپنے ایگزیبٹس لے کر آؤ اگر تم سچے ہو۔ یقین کیجئے, بائبل پوری کی پوری پڑھ ڈالیے, کوئی بھی ہولی اسکرپچرز پڑھ لے, آپ کو کبھی بھی یہ سٹیٹمنٹ نہیں ملے گا کہ عیسیٰ علیہ السلام اپنے منہ سے فرما رہے ہیں کہ میں رب ہوں اور میری عبادت کرو۔ کرسچن جو ہے نا وہ یہ بولتا ہے کہ اچھا یہ اگر آپ کی یہی آپ کا پیمانہ ہے, کسوٹی ہے, تو یہی چیز آپ قرآن کی دکھا دیں, لو دی دکھا دیتے ہیں۔ سورۃ طٰہٰ میں اللہ فرماتے ہیں ان اللہ, میں رب ہوں, اللہ ہوں, فاعبدنی, میری عبادت کرو۔ تم اب یہ سٹیٹمنٹ ہمیں دکھاؤ, چھوڑو جیزس کو, چھوڑو راما, بدھا, وشنو, شیوا, جو بھی ہیں, موزیس, جیزس, جیکب, جان دا بیپٹسٹ, کبھی کسی کے منہ سے یہ لسٹ سے ان کے منہ سے, یہ نہیں کہ فلانا کیا کہتا تھا, فلانا کیا سمجھتا تھا, جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا تھا, وہ والی بات نہیں کرنی۔ یہ بات کرو کہ منہ سے انہوں نے کہا ہو اپنے منہ سے کہ میں رب ہوں یا میری عبادت کرو, دکھا دیں۔ قیامت کی صبح تک نہیں دکھا سکتے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں ہم نے کبھی کسی نبی کو یہ حکم ہی نہیں دیا کہ وہ اللہ کو چھوڑ کے اس کی عبادت کرے۔ قانون اللہ کا جو فنڈامنٹل بنیادی ہے وہ کبھی نہیں بدلتا۔ شروع سے اللہ ایک ہے, تنہا ہے, اکیلا ہے, تو وہ ابھی بھی تنہا اکیلا ہی ہے۔ یہ نہیں کہ 2000 صدیاں گزری اور خدا ایک دم سے جو تصریح کا حصہ بن گیا, اور پچھلے لوگوں کا کیا بنا اللہ عالم, پتہ ہی نہیں جی ان کا کیا بنا۔ خدا کانسٹنٹ ہوتا ہے, ویریبل نہیں ہوتا۔ خدا اپنا مائنڈ نہیں بدلتا, کچھ سوچو۔ اور پھر جو کرسچن آج کے ساری اولڈ ٹیسٹمنٹ پہ جان بوجھ کے ٹرینیٹی کو ٹھونسے گا, دیکھو یہاں بھی ٹرینیٹی تھی, وہ جب ٹرینیٹی تھی تو پھر کیوں نہیں ابراہیم علیہ السلام نے بتائی؟ یہ ہے قرآن کا فتویٰ۔ سنیں اللہ پاک کیا فرماتے ہیں کہ ما کان ابراہیم یہودیوں ولا نصرانیوں ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین۔ چیپٹر 6:65 پہلے میں نے ورس 65 پڑھی تھی پہلے اللہ نے ریٹوریکل کوسچن پوچھا ہاں بھائی بتاؤ ابراہیم کیا تھا تورات انجیل تو بعد میں نازل ہوئی نا تورات موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے وہ اسحاق کے بچے انجیل جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد ہی آئی ظاہر ہے عیسیٰ لے کر آئے وہ بھی ظاہر اسحاق کے بچے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا تو کلیش ہے ہی کوئی نہیں وہ تو ملت ابراہیم پہ چل رہے ہیں۔ تو یہ جو دو باتیں کرتے ہیں اور بڑی بک بک کرتے ہیں مسلمان تم جنت نہیں جاؤ گے, تم مسلمان جنت نہیں جائے گا, وہ جو کنسپٹ مسلمان کا ہے, مسلمان جسے کہتے ہیں کہ ون ہو سبمٹڈ ہز ول ٹو دی ول آف گاڈ, یہ کنسپٹ والے لوگ جہنم میں جائیں گے۔ پروف لا کر دو, پروف ان کے پاس قیامت تک نہیں ہے۔ پروف الٹا جا رہا ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود بائبل میں کیا لکھا ہوا ہے کہ اور پھر وہ تھوڑا سا آگے چلے گارڈن آف گیتسیمنی میں, اینڈ ہی فیل آن ہز فیس, وہ اپنے سر کو نیچے جھکایا, اینڈ بینڈ آن ہز نیز اینڈ فیل آن فیس اینڈ پرے ٹو گاڈ, اور پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے پوچھ کہا کہ کیا دعا کی, او مائی فادر,
ओ मेरे रब, इफ इज इट पॉसिबल, अगर ये मुमकिन है, लेट दिस कप पास अवे फ्रॉम मी, बट नॉट माय विल बट थाउ विल, नॉट माय विल बट थाउ विल, ये मुसीबत टाल दे, लेकिन मेरी मर्जी नहीं तेरी ही मर्जी। ये कौन सा रब है जो दूसरे रब को झुक के पूजा कर रहा है और दूसरे रब को पुकार रहा है, रब रब को पुकार रहा है, ये कौन सी तो जो है लॉजिक है, लॉजिकल बात है, हमें भाई समझ नहीं आती, ना हमें आनी है, ना अल्लाह ताला हमें डाले इंशाल्लाह ऐसी समझ से अल्लाह हमें बचाए।